पुरवकार तकरीर के साहिब सदर बिरादरम अजीज़म उनको तो मैं डियर लिखता हूँ वैसे फर्रुख रज़ा तंजी, और मेरे साथ तशरीफ़ लाए हुए हमारे हज़रत ताहिर हसीन साहब और प्रोग्राम कंडक्टर राव नासिर यामीन साहब, ये तो वो हैं जो स्टेज पर तशरीफ़ फरमा हैं। और इस हाल के अंदर आज यकीन जाने में ऐसे भी मैं कबीर वाला जब भी आता हूँ तो मेरे अंदर एक तवानाई एक नई ताकत आती है, और उस ताकत और तवानाई की वजह मेरा इस घर से, इस शहर से मेरे रूहानी और मेरी खूनी निस्बत है। और वो ऐसे कि मेरे ननिहाल जो है वो सारे कबीर वाला में हैं, और मेरे नाना जान जो थे मौलवी अब्दुल हक साहब, उन्होंने यहाँ तो 35 साल तक पढ़ाया है, 30-35 बरस तक, और उन्होंने एक नेक नामी यहाँ कमाई है। ये तो इस शहर से निस्बत का मैंने बताया। इस शहर से मेरी निस्बत जो दूसरी है वो इस शहर की सहाफ़त है, और वो सहाफ़त वो है जिस पर कम से कम मुझे तो फ़ख्र है। मैंने जब 88 में खानवाल से शुबरोज़ का आगाज़ किया तो एस राना साहब, जो अब उस्ताद अंजुम साहब के नाम से जाने पहचाने जाते हैं, उस वक्त एस राना थे। और एस राना का जो है वो इनके पास एक होंडा था जी, वो काला रंग का होंडा था, जिसकी 110 जिसकी बत्ती और रंग की थी, यानी उसकी जो लाइट थी, और उसका जो टैंकी और कलर की थी। उस टैंकी वाले मोटरसाइकिल पर ये रखते थे अखबार शुबरोज़ सुबह जमरात के दिन, और यहाँ तशरीफ़ ले आते थे, सीधे यहाँ के अपनी शॉप खोलते थे। और उसके बाद इनके तवज्जुह से जिन जिन शख्सियात से रहा, तो उनमें एक मास्टर उस्ताद जानी साहब तशरीफ़ फरमा है, अब्दुल मजीद बाटी है, और वो मोहसिन कुरैशी, पीर मोहसिन कुरैशी। इसे पीर ना कहें तो आप ये पीर साहब नाराज़ होते हैं। इनसे मेरा तारुफ मैं बताता हूँ ये कैसे हुआ। मेरे पास 5 मिनट है, 2 मिनट। अच्छा, तो ऐसे हुआ कि मैं जब अखबार शुरू था, ऐसा राना तो जानता है कि उन दिनों खुली कचहरी होती थी। डिप्टी कमिश्नर थे जनाब इकबाल चुगताई साहब, ऐसे जी बिल्कुल साहब जी बिल्कुल। तो इस टी चौक में, जिसको उस वक्त कहते थे ग्राउंड हाई स्कूल वाला, नहीं स्कूल नहीं था, किसी चौक में था, चौक टाउन हॉल में जी वो खुली कचहरी थी। खुली कचहरी में मैं चूँकि डिप्टी कमिश्नर साहब के साथ आया था, तो इसलिए मुझे बड़ी इज्जत से बिठाया गया था, और मुझे बड़ी तवाज़ो मेरी की गई। मुझे कहा गया कि ये मेहमान इनके साथ हैं। तो ये अचानक ये पीर मोहसिन शाह कुरैशी जो है ना खड़े हुए उस खुली कचहरी में। फरूक इन्होंने कहा कि जनाब डिप्टी कमिश्नर साहब, मैं आपको गवाह कर रहा हूँ और बताना चाहता हूँ कि मैं कत्ल कर दिया जाऊँगा। हाल पूरा नापिंडाल, एक लम्हे के लिए खामोश सन्नाटा छा गया, फिर एक कहकहा भी बुलंद हुआ। तो इन्होंने उसकी वजह ये की कि खान कबीर वाला के चूँकि उस वक्त जो नामवर शख्सियात थी मंशियात फरोशी में, उनका तूती बोलता था, और ये मोहसिन कुरैशी जो है जैसे आज खड़क के खनक के बोला है ना जी, ऐसे खड़क कर बोलता और खनक कर बोलता था, और बड़ा बेधड़क लिखता था। यानी इसकी ये मुझे को भी याद है कि अच्छा, इससे मैं पनाह मांगता इसलिए कि मैं सोचता था इसका साया मुझ पर ना पड़ जाए। ये तो कत्ल हुआ या नहीं हुआ, तो ये पीर साहब का जो है ना, मुझे अच्छी तरह मैंने आज जब ये नजर आया तो मुझे यकीन माने बड़ा अच्छा लगा। सज्जाद अकबर है, ये मेरा छोटा भाई है। इस छोटे भाई में कुदरत ने बड़ी औसाफ डाली है। इसकी एक वस्फ़ उला मैं बता रहा हूँ, ये है कि ये आज भी अपने आप को शागिर्द समझता है और इसीलिए आगे बढ़ा। देखें, याद रखें कि इंसान की सफ़र जो है ना सीखने का, वो उस वक्त तमाम हो जाता है जब वो अपने आप को उस्ताद समझने लगते हैं। और जनाब सरकार मौलाना का कौल तो ये है ना कि जिसने मुझे एक लफ्ज़ सिखाया वो मेरा उस्ताद हुआ, गोया मैं उसका गुलाम हुआ। कैसे जी? और मैं क़यामत तक के लिए उनकी गुलामी को चाहे खरीद लें चाहे मुझे बेच दें। ये अल्फाज पूरे में सुना रहा हूँ। अमीन वारसी ये मेरा बड़ा प्यारा छोटा, आज बड़ा अच्छा लगा जब इसने लिखा हुआ पढ़ा। आप यकीन जानिए हम लिखना छोड़ गए, लिखना छोड़ गए, इतनी बड़ी गलती की है। परसों रजी का फेसबुक पर उसका एक खत लिखा हुआ था जो उन्होंने शाकिर हुसैन शागिर को लिखा था, शायद 81-82 में।
آپ یقین جانیے اس خط کو پڑھ کر یوں لگا جیسے وہ اپنے ساتھ ساتھ انگلی پکڑ کر چل رہے ہیں. سر ہم نے ہمارے سوشل میڈیا نے ہم پر بڑے احسانات کیے ہوں گے لیکن سر ہم سے قلم چھین لیا. صحیح بات. عبدالستار انجم صاحب، اسرانہ صاحب، ماسٹر عبدالستار صاحب لکھتے تھے بھائی، ان دونوں لکھنے کا ایک باقاعدہ لکھتے تھے، لکھ کر خود چیک کرتے تھے. آج جن خامیوں کا تذکرہ آپ نے اور حضرت جی نے کیا ہے کہ جی ان کے الفاظ ٹھیک نہیں ہے، بھائی کیوں ٹھیک نہیں ہے؟ اس لیے کہ انہوں نے لکھنا چھوڑ دیا، قلم سے تعلق توڑا. اور جب قلم سے تعلق ٹوٹ جاتا ہے تو پھر سمجھ لیں کہ آپ کا علمی سفر، ادبی سفر رک جاتا ہے. آج وہی ہے میری نسل نو جو ہے. حضرت جی نے بات درست کی. ایک جب ہم نے، مجھے یاد ہے، حضرت جی کو تو بہت سارا یاد ہوگا کہ ہم نے مانگے جی اسرانہ صاحب کی آپ درخواستیں دیں پریس کلب کے لیے کھانے والے. تو لکھنے والے ماشاءاللہ بڑے عالم فاضل ہمارے صحابی بننے کے لیے تشریف ہے. ایک صاحب نے لکھا خواندہ، یعنی تعلیم اس نے نہیں بتائی، اس کو کسی نے بتایا خواندہ لکھتے. چنانچہ اس نے خیر خواہ نون دال دا خواندہ لکھ کر، اچھا وہ میں یقین جانے ہماری حد سے نکلتی واقعی خواندہ بھائی، وہ اتنا ہی خواندہ تھا کہ اس کو خواندہ کے سپیلنگ نہیں آتے. میں آج کے اس دن کی نسبت سے آپ کی خدمت میں 2-3 گزارشیں کرتا ہوں. اور اس سے پہلے اتنی اچھی گفتگو میں نے آپ سب کی سنی اور سچ سنی تو مجھے بے دل ہیٹری صاحب کا ایک شعر یاد آ رہا تھا کہ کبھی جو سچ کے سفر پہ نکلو کبیر والا ضرور آنا. کبھی جو سچ کے سفر پہ نکلو، استاد محترم کبیر والا ضرور آنا. ماسٹر دی شزام تھے، انہوں نے یاد ہے نا، انہوں نے دہی بلے یاد ہے. ماسٹر جی بڑے میزبان اور بڑے اچھے مہمان نواز. بتانا میں یہ چاہتا ہوں کہ ایک صحابی کیا ہوتا ہے. دیکھ اس کے پاس 3 چیزیں اگر ہیں نا، باقی اس کی جزویات ہیں جو میں نہیں بتاؤں گا اس لیے کہ موقع نہیں بنتا. اگر آپ کے پاس علم ہے، معلومات ہیں، اطلاعات ہیں. کیا بات؟ معلومات، علم اور اطلاعات اگر ہیں تو آپ صحابی کہلا سکتے ہیں. یہ آپ کے ہتھیار ہیں. اور اگر آپ انہیں بہتر طریقے سے استعمال کریں گے اور یہ سوچ کر کریں گے کہ میں نے ان کی حرمت کا خیال رکھنا ہے. دیکھیں لفظ کی بھی باقاعدہ حرمت ہے، اس کے اندر بھی جان ہے، اس کے اندر روح ہے، اور وہ اس کی روح اس کے معنی ہے. کیا بات؟ اور اس کی حرمت ہے وہ اس کا استعمال. اگر آپ لفظ کو اچھے طریقے سے استعمال کریں گے تو آپ نے اس کی حرمت پامال نہیں کی. اور اگر آپ نے اس کے معنوی حیثیت بھی نہیں جانتے اور بگاڑ کر اس کا برا حشر کر کے پیش کیا ہے، اس کو میں آپ نے اس کی حرمت کو پامال کیا اور اس کی روح کو مجروح کیا. آج اگر ہم یہ سوچ کر بیٹھیں کہ ہم سیکھنے کے لیے آئے ہیں تو میری 2-3 باتیں یہی ہیں کہ لفظ کی حرمت کو پہچانیے، الفاظ کی روح کو جانیے اور اس کے مطابق ان کا استعمال کریں تاکہ آپ ایک اچھے صحافی بن سکیں. اور یاد رکھیے کہ کبھی بھی ایک صحافی وہ معاشرے کی آنکھ ہے، وہ معاشرے کی زبان بھی ہے، لیکن وہ معاشرے کا ہاتھ نہیں ہے. آج ہمیں جن مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے شاہ صاحب، اس کی بنیادی وجہ صرف یہی ہے کہ ہم تھانے دار بن گئے. ہم نے اپنی کلمیں رکھی ہیں گروی، بالکل اسرانہ صاحب، ہم نے اپنی کلمیں گروی رکھ کر خود تھانے داری سنبھال لی. نتیجہ کیا نکل رہا ہے؟ ان حالات کا ہم شکار ہیں جن کا ہم ابھی رونا رو رہے تھے کہ ہماری توقیر نہیں ہے، ہمارے ہم پر حملے ہوتے ہیں. دیکھیں الفاظ کی طاقت جو ہے وہ اس کے بے دریغ استعمال میں نہیں ہے، اس کے محتاط استعمال میں. آج ہم بے دریغ صحافت کر رہے ہیں، اس کا مجھے دکھ ہے. ایک بات اور، وہ بڑی خاص بات جو میں آخر میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں وہ ہے اس کی کریڈیبلٹی، جسے ہم اردو میں ساکھ کہتے ہیں. ہم نے صحافت کی ساکھ قائم نہیں رکھی، اس کی وجوہات ہیں. دیکھیں جب آپ فیلڈ میں کام کرنے کی بجائے ٹیبل سٹوری رائٹر بن جائیں گے، ملک صاحب
جب آپ ٹیبل سٹوری پر آ جائیں گے اور سوچیں گے کہ خرم کی سوشل آئی ڈی سے میں اٹھا لوں یہ چیز، اسرانہ صاحب سے لے لوں، ماسٹر جانور صاحب، ماسٹر عبدالستار صاحب سے لے لوں، وہ امین واسی محنت کرتا ہے اس سے لے لوں، تو ان میں سے کسی کی غلطی کو آپ ریپیٹ کرتے ہیں۔ خانہ وال میں ایک چھوٹا سا واقعہ پچھلے 2-3 دن پہلے ہوا، ایک بچے کے ساتھ زیادتی کی آیا، آپ یقین جانیے 60 گروپوں نے مجھے ایڈ کیا اور 60 گروپس نے 60 گروپس میں شاہ صاحب کلیئر نہیں تھا کہ واقعہ ہوا کہاں ہے، حمایت آباد یا عزیز آباد۔ وہ رہنے والا تھا عزیز آباد کا، واقعہ ہو رہا ہے حمایت آباد، کوئی اس کو عزیز آباد میں واقعہ لکھ رہا ہے، کوئی اس کو کہیں لکھ رہا ہے۔ تو بھائی یہ بات، ایک بات اور میں آپ سے درخواست کرتا ہوں جو میری ہمبل ریکویسٹ ہے، جس کا بھٹی صاحب نے بھی ذکر کیا، آپ یقین جانیے ہمیں کوئی حق نہیں پہنچتا کہ ہم کریکٹر اسیسینیشن کریں۔